बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस दिल फरेब, आरामदेह और पुरअसाइश ज़िंदगी के बाद आने वाले तमाम मराहिल इंतहाई कठिन, तकलीफ़ दे और अलमनाक हैं। सबसे पहला मरहला मौत का है। मौत वो करवाहट है जिसे हर जानदार ने पीना है। इरशाद बारी ताला है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, हर जानदार ने मौत का जायका चखना है। दूसरी जगह इरशाद बारी ताला है, कुल्ला शैइन हालिकुन इल्ला वजहहू, अल्लाह ताला की ज़ात के अलावा हर चीज़ हलाक होने वाली है। मरने के बाद चूँकि कोई शख्स वापस नहीं पलटता, इसलिए ठीक ठीक ये बताना कि मरने की कैफियत क्या होती है मुमकिन नहीं। अलबत्ता कुरान और हदीस में मौत की शिद्दत और सख्ती का जो ज़िक्र आया है उससे अंदाज़ा होता है कि दुनियावी ज़िंदगी के सारे मसाइब व आलाम, सारे रंजो गम और सारी तकलीफ़ें, मुसीबतें इकट्ठी कर दी जाएँ तो मौत की तकलीफ़ और शिद्दत उनसे ज़्यादा है। सूरत क़ाफ में इरशाद बारी ताला है, वजाअत सकरातुल मौति बिल हक़, और मौत की सख्ती हक़ लेकर आ पहुँची। हक़ से मुराद आलमे बरज़ख है कि हक़ाइक़ और सच्चाइयाँ हैं। फरिश्ते नज़र आ जाते हैं, अज़ाब या सवाब का यकीन हो जाता है। मौत की सख्ती और शिद्दत का ज़िक्र करते हुए सूरह क़ियामा में इरशाद बारी ताला है, कल्ला इज़ा बलगति तराक़ी वक़ीला मन राक़ वज़न्ना अन्नहुल फ़िराक़ु फत्तफ़तिस्साक़ु बिस्साक़। जब जान हलक तक पहुँचती है तो कहा जाता है कि कोई मुँह करने वाला है। आदमी ये समझता है कि अब दुनिया से जुदाई का वक़्त आ गया है। इस वक़्त पिंडली के साथ मिल जाती है, और पिंडली से पिंडली मिल जाने का मतलब यह है कि मौत के वक़्त पे दर पे तकलीफ़ें आती हैं, तब जान निकलती है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, मौत की तकलीफ़ बड़ी शदीद है। दूसरी हदीस में इरशाद मुबारक है, लज्जतों को मिटा देने वाली चीज़ यानी मौत को कसरत से याद किया करो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस मर्ज़ में वफ़ात पाई उसमें आपके इज़्तिराब और बेचैनी का ये आलम था। पानी का प्याला साथ रखा था जिसमें बार बार हाथ मुबारक डालते और चेहरे पर मलते, अपनी चादर कभी अपने चेहरे पर डालते और कभी हटा लेते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब मौत की गशी तारी होने लगी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चेहरा मुबारक से पसीना पोंछते और फरमाते जाते कि मौत के लिए बड़ी सख्तियाँ हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत की तकलीफ़ देखने के बाद अब मैं किसी के लिए मौत की सख्ती को बुरा नहीं समझती। हज़रत उमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपनी ज़िंदगी में अक्सर कहा करते थे, मुझे इन लोगों पर तअज्जुब है जिनके हवास मौत के वक़्त दुरुस्त हैं मगर मौत की हकीकत बयान नहीं करते। हज़रत उमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब खुद मौत के किनारे पहुँचे तो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने इन्हें इनकी बात याद दिलाई। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ठंडी सांस ली और कहने लगे, मौत की कैफियत नाकाबिले बयान है। बस इतना बता सकता हूँ कि मुझे ऐसा मालूम हो रहा है गोया आसमान ज़मीन पर टूट पड़ा है और मैं दोनों के दरमियान पिस रहा हूँ। मेरी गर्दन पर जैसे कोई पहाड़ रखा हुआ है, पेट में खजूर के कांटे भरे हुए हैं और ऐसा मालूम हो रहा है जैसे मेरी सांस सुई के नाके से गुजर रही है। हज़रत शद्दाद बिन औस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, मौत का लम्हा दुनिया और आखिरत की तमाम होलनाकियों से ज़्यादा होलनाक है। ये आरों के चीरने से ज़्यादा अज़ियतनाक, कैंचियों के काटने से ज़्यादा सहत और हंडियों के उबालने से ज़्यादा तकलीफ़ दे। अगर मुर्दा ज़िंदा होकर लोगों को मौत की सख्ती से आगाह कर दे तो लोगों का आराम और नींद ख़त्म हो जाए।
حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ یہ دعا فرمایا کرتے تھے کہ یا اللہ مجھ پر موت کی سختی آسان فرمانا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مومن اور کافر کی موت کی الگ الگ کیفیت بیان فرمائی، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ جب مومن کی موت کا وقت آتا ہے تو سورج کی طرح روشن چہروں والے فرشتے جنت سے معطر سفید ریشمی کفن اپنے ساتھ لاتے ہیں، آ کر مومن آدمی کو السلام علیکم کہتے ہیں۔ ملک الموت روح قبض کرنے سے پہلے اسے خوشخبری دیتے ہیں، اے پاک روح خوش ہو جا، تیرے لیے اللہ کی رحمتیں اور جنت کی نعمتیں ہیں۔ یہ خوشخبری سن کر مومن آدمی کے دل میں اللہ تعالیٰ کے پاس جانے کی زبردست خواہش پیدا ہوتی ہے، اور مومن آدمی کی روح جسم سے اس طرح نکل آتی ہے جس طرح مشکیزہ کا منہ کھول دینے کے بعد پانی بہہ نکلتا ہے۔ فرشتے روح قبض کرنے کے بعد اسے خوشبودار سفید ریشمی کفن میں لپیٹتے ہیں اور آسمان کی طرف لے جاتے ہیں۔ اس وقت مومن آدمی کی روح سے اس قدر تیز مشک سی خوشبو آتی ہے کہ آسمان کے فرشتے اسے محسوس کر کے آپس میں کہتے ہیں کسی مومن آدمی کی روح اوپر آ رہی ہے۔ فرشتے آسمان کے دروازے پر دستک دیتے ہیں تو آسمان اول کے فرشتے پوچھتے ہیں یہ کون پاک روح ہے؟ جواب میں فرشتے بتاتے ہیں یہ فلاں ابن فلاں ہے۔ آسمان کے فرشتے اس کے لیے دروازے کھولتے ہیں، اسے خوش آمدید کہتے ہیں اور اسے پاک روح کو اللہ کی رحمتوں اور نعمتوں کی بشارت دیتے ہیں۔ فرشتے اسے دوسرے آسمان کی طرف لے جاتے ہیں۔ آسمان اول کے فرشتے مومن آدمی کی عزت افزائی کے لیے دوسرے آسمان تک اسے الوداع کہنے جاتے ہیں۔ دوسرے آسمان پر مومن کی روح کو پہلے آسمان کی طرح خوش آمدید کہا جاتا ہے، پھر تیسرے، چوتھے، حتیٰ کہ ساتویں آسمان تک روح پہنچ جاتی ہے۔ وہاں پہنچنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوتا ہے کہ میرے بندے کا نام علیین یعنی بلند مرتبہ لوگوں کی فہرست میں لکھ لو۔ اس کے بعد اس کی روح کو جسم میں سوال و جواب کے لیے دوبارہ لوٹایا دیا جاتا ہے۔ قبر میں آنے والے فرشتوں کو منکر اور نکیر کہا جاتا ہے۔ ان کا چہرہ سیاہ، آنکھیں کیرے رنگ کی بڑی بڑی چمکدار، دانت گائے کے سینگ جیسے بڑے بڑے، آواز بجلی کی طرح گرجدار ہوتی ہے، اپنے دانتوں سے زمین اکھیڑتے ہیں اور گرجدار آواز میں پوچھتے ہیں من رب کا، تیرا رب کون ہے؟ من نبیوں کا، تیرا نبی کون ہے؟ اور ماں دین کا، تیرا دین کون سا ہے؟ مومن آدمی قبر کی تاریکی، تنہائی اور منکر نکیر کے انتہائی ڈراؤنے چہرے دیکھنے کے باوجود کسی قسم کا خوف اور گھبراہٹ محسوس نہیں کرتا اور پورے اطمینان سے منکر نکیر کے سوالوں کا جواب دیتا ہے۔ بعض اہل ایمان کو سوال و جواب کے وقت سورج غروب ہوتے دکھایا جاتا ہے، چنانچہ مومن آدمی فرشتوں کے سوال کے جواب میں کہتا ہے ذرا ٹھہرو، مجھے پہلے عصر کی نماز ادا کر لینے دو، پھر میں تمہارے سوالوں کا جواب دوں گا۔ لیکن جب اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ نماز ادا کرنے کی جگہ نہیں تو پھر وہ منکر نکیر کے سوالوں کے جواب دیتا ہے۔ سوال و جواب کے بعد جہنم کی طرف ایک سوراخ کر کے مومن آدمی کو جہنم کی آگ دکھائی جاتی ہے اور اسے بتایا جاتا ہے کہ یہ ہے وہ آگ جس سے اللہ نے تجھے اپنے فضل سے بچا لیا ہے۔ پھر جنت کی طرف ایک سوراخ یا دروازہ کھولا جاتا ہے جس سے مومن آدمی جنت کی نعمتوں کا نظارہ کر کے خوشی محسوس کرے۔ اس وقت مومن کو جنت میں اس کا گھر بھی دکھایا جاتا ہے۔ اس کی قبر 70 ہاتھ یا حد نگاہ تک فراخ کر دی جاتی ہے اور 14ویں کے چاند جیسی چاندنی سے منور کر دی جاتی ہے۔ جنت کا خوشبودار لباس اس سے پہنا دیا جاتا ہے۔ جنت کا خوشبودار آرام دہ نرم و نازک بستر اس سے مہیا کر دیا جاتا ہے۔ قبر میں مومن آدمی کے پاس ایک خوبصورت چہرے والا اور خوبصورت خوشبودار لباس پہنے ایک آدمی آتا ہے۔ مومن اس سے پوچھتا ہے تو کون ہے؟ وہ کہتا ہے تیرے نیک مال ہوں اور آخرت کی زندگی میں تجھے آرام و انعام کی بشارت دیتا ہوں۔ تب مومن آدمی دعا کرتا ہے اے میرے رب قیامت جلد قائم فرما تاکہ میں اپنے اہل و عیال سے جلدی مل سکوں۔ بعض حدیث میں بھی یہ بھی آتا ہے کہ مومن آدمی کہتا ہے کہ میں اپنے اہل و عیال کے پاس واپس جانا چاہتا ہوں تاکہ انہیں اپنے نیک انجام سے آگاہ کر سکوں۔ جواب میں فرشتے کہتے ہیں اچھا اب تم دلہن کی طرح آرام سے سو جاؤ، یعنی واپس جانا تو ممکن نہیں۔ چنانچہ مومن آدمی سو جاتا ہے
حتیٰ کہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ اس کی قبر سے اس کو اٹھائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں بھی نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔